بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے تمام بہن بھائیوں دوستو. الحمدللہ ہم نے چند دن پہلے اپنے گاؤں میں مسجد کی ویڈیو یوٹیوب پر پبلش کی تھی کہ ہماری مسجد میں صفیں اور قرآن پاک نہیں ہیں. تو الحمدللہ ایک ہمارے بھائی نے قرآن پاک اور قائدوں کا یہ دیکھیں انہوں نے اسپیشلی ہمیں جہلم سے پارسل لگوا کر دیا اور قرآن پاک جو ہے میں نے مسجد میں ابھی رکھے ہوئے ہیں وہ بھی انشاءاللہ ابھی انباکسنگ کرتے ہیں. یہ جو ہے انہوں نے قائدے بھیجے ہیں 60 قائدے. الحمدللہ یہ مجھے رسیو ہو گئے ہیں. اللہ تعالی ہمارے اس بھائی کے حق حلال کے رزق میں برکت عطا کرے اور اللہ تعالی اس بھائی کی ساری مشکلیں آسان فرمائے. بس دعائیں الحمدللہ. اچھا قائد صاحب آپ کے مسجد میں قرآن پاک نہیں تھے, آپ پریشان تھے, آپ نے چند دن پہلے ویڈیو بھی بتایا تھا. تو الحمدللہ اللہ کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے ایک بندے نے آپ کے لیے مسجد کے لیے 28 قرآن پاک اور 60 قائدے ہیں جس میں 50 نورانی قائدے ہیں اور 10 قائدے قرآن قائدے ہیں. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ پیچھے بچے وغیرہ بھی پڑھ رہے تھے, ہم ابھی آئے ہیں تو جنہوں نے یہ بندوبست کر دیا ہے اللہ ان کو جزائے خیر دے, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر دے, اور جن حضرات نے یہ بندوبست کر دیا اللہ ان کے مرحومین کے لیے قرآن پاک کو جو ان کے صدقے جاریہ فرمائے. الحمدللہ آپ بتا دیں کن کے لیے دعا کرنی ہے, بچوں سے ہم دعا کروا لیتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا اسی طریقے سے جو ہے نا بچوں سے جو دعائیں کروایا کرتے ہیں. کتنے بڑے صحابی ہیں, بچوں سے دعائیں کر, بچوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو انشاءاللہ بچوں سے دعا کروا لیں گے ان حضرات کے لیے جنہوں نے یہ بندوبست کر کے دیا ہے. جو پاک مین ضرورت تھی بچوں کو اور اسی طریقے سے بچیاں تھیں بچیوں کو ضرورت تھی تو وہ آپ نے ضرورت پوری کر دی. بچے آپ یہ دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ ان کی جو بھی پریشانی ہے جو بھی ان کی مصیبت ہے اللہ تعالیٰ ان کی اپنے فضل و کرم سے ان کی جو ہے نا پریشانی, ٹھیک ہے بیٹا, اللہ پاک ان کی جو بھی پریشانی ہے جو بھی مصیبت ہے جو بھی ان کے جو ہے نا پریشانیاں درکار ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مصیبتیں پریشانیاں دور کرے. اور دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ ان کے رزق کو مال و جان میں برکت دے. ٹھیک ہے, چلو بچے دعا کر دیں. قرآن پاک آپ بند کر دیں, سب بچے قرآن پاک بند کر کے اسی طریقے سے بیٹھیں جیسے نماز کی حالت میں بیٹھتے, اتحیات میں بیٹھتے ایسے بیٹھیں. شابر دل سے دعا کرنی ہے سب بچوں نے, اور اس مدرسے کے لیے بھی دعا کرنی ہے, اور اسی طریقے سے سب مسلمانوں کے لیے دعا کرنا ہے. ٹھیک ہے بچوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, السلام والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وصحابہ اجمعین. اے اللہ ہم تمام مسلمانوں کی اے اللہ پاک حفاظت فرما. اے اللہ ہم تمام مسلمانوں کو یا اللہ ایمان کی سلامتی نصیب فرما. اے اللہ اس ادارے کو اس مسجد کو اس میں پڑھنے والے تمام بچوں کو اے اللہ پاک کامیابی اور کامرانی عطا فرما, اور جن بھائی نے اے اللہ پاک ان قرآن پاک کا بندوبست کر کے دیا ہے, قاعدہ سپاروں کا بندوبست کر کے دیا ہے, اے اللہ اس قرآن پاک کے صدقے سے ان کی تمام تر پریشانیاں دور فرما, گھر کے اندر خصوصی برکت رحمت نازل فرما. اے اللہ ان کے جو مرحومین اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں اے اللہ ان سب کی یا اللہ مغفرت فرما. ان کے عزیز و قارب دوست احباب رشتہ دار والدین جو بھی رشتہ دار ان کے اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں یا اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. آمین. سہیل صاحب کے رزق میں برکتیں عطا فرما. آمین. یا اللہ جو بھی ان کے والدین زندہ حیات ہیں بھائی حیات ہیں اللہ ان کو ان کی عمر دراز فرما. ان کے والدین کی جو بھی پریشانی ہے یا اللہ بھائی جو بھی پریشانی ہے دور فرما. اگر ان کے گھروں میں یا اللہ ان کے والدین کو کوئی مصیبت ہے پریشانی ہے بیماری ہے یا اللہ وہ دور فرما. ان بچوں کے صدقے سے اس قرآن پاک کے صدقے سے عالم اسلام کی خیر فرما, تمام مسلمانوں کی خیر فرما. اے اللہ جو کچھ مانگے ہے وہ عطا فرما, جو نہیں مانگے وہ بھی عطا فرما. اپنے حبیب کے صدقے سے اس مسجد کی اس مدرسے کی جو بھی ضروریات ہے اے اللہ پاک
خزانہ خیر سے یا اللہ مدد فرما اے اللہ مدد سے کے ساتھ یا اللہ صوفی کی ضرورت ہے جس کی چھت گر گئی ہے اے اللہ اس کی بھی خزانہ غیب سے مدد اور نصرت فرما اے اللہ اس ادارے کو تمام دینی اداروں کو کامیابیاں عطا فرما بھائی عمیر صاحب کے رزق و مال و جان میں اے اللہ اس کی اس کوشش کو کاوش کو یا اللہ جتنے بھی عمیر بھائی کے جو اللہ جان پہچان والے ہیں سب کی عمر میں عمر دراز فرما آمین اس کو مال و جان میں برکت عطا فرما اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما ہماری ایمان کی حفاظت فرما ہمارے مال کی حفاظت فرما ہماری جانوں کی حفاظت فرما تمام مسلمانوں کے اللہ پاک حفاظت فرما ہمارے ان معصوم بچوں کے اللہ پاک ان کے گھروں کے اندر جو بھی پریشانی ان کے والدین کی یا اللہ جو بھی پریشانی ہے سب دور فرما سب مسلمانوں کے اللہ پاک حفاظت فرما اے اللہ اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما ہم سب کو بھائی اے اللہ پاک اپنے گھر بلا کے اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما روزے رسول کی زیارت نصیب فرما اے اللہ روزے رسول کی حاضری ہم سب کو اے اللہ بھائی روزے رسول کی زیارت نصیب فرما اے اللہ ان کی تمام تر پریشانی دور فرما تمام تر مصیبتیں دور فرما ان کے گھر میں ان کے کاروبار میں اے اللہ ان کی رزق و مال و جان میں برکتیں عطا فرما انہیں والدین کی یا اللہ عمریں عطا فرما ان کی تمام تر بیماریاں جو بھی ہیں یا اللہ دور فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین آمین برحمت لا الہ الا اللہ. یہ دیکھیں یہ جو ہے ماشاء اللہ بہترین اچھی کوالٹی کے قرآن پاک لیے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کی کور بھی اچھا ہے لکھائی جی آپ دیکھیں اچھی ہے بالکل بہترین زبردست اور اس کے ساتھ جو ہے ہم نے تجویدی قرآن پاک لیے ہیں یہ 830 روپے کا ہے جیسے میں نے اپنے کیا تھا یہ جو ہے آپ اس کو بھی چیک کریں یہ بھی ماشاء اللہ بہترین زبردست قرآن پاک کوالٹی ان کی بتائیں آپ بہت زبردست ہے کوالٹی اچھی ہے ان کی زبردست ماشاء اللہ جب محمد صاحب کا ترجمہ بہترین ہے ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ جو ہے اس کے اوراق بھی اچھے ہیں جی جی ماشاء اللہ قرآن پہلے والے یہ دیکھیں آپ قاعدے جو ہیں شہید قاعدے ہیں تو یہ دیکھیں ان کے صفحے بھی نہیں ہیں پورے کمپلیٹ ہمارے قاری صاحب یہ اتنے قاعدے بچ گئے ہیں یہ قاعدے بچ گئے ہیں وہ دوسرے ہمارے قاری صاحب نے اس نے بھی مجھے فون کیا ہوا تھا کہنے کہ یار قاعدے اگر آپ سے بچ جائیں تو قاعدے میرے پاس بھجوا دینا اور ان کو دے دیں گے اگر کچھ بچ جائیں غائب ہو گئے یہ پھٹتے رہتے ہیں ہم بچوں کو یہاں پر قاعدے فری جو نہ دیتے رہتے ہیں السلام علی سید المرسلین و علی آلہ و صحبہ اجمعین اے اللہ جنہوں نے یہ بندوبست کیا ان کے رشتہ بالا جان میں برکت عطا فرما جس کی جان کی اس کی تمام تر ضروری ہے اے اللہ ہمارے پر عالم با عمل بنا یا اللہ اس دین کی یا اللہ اس بات کو اپنی بات قبول فرما آمین سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين چلو بچو لین سے ترتیب سے چپل پہن کے آپ لوگ جائیں ٹھیک ہے جب بچوں کے جو ہے نا مسجد وہ نمازی حضرات آ جاتے ہیں نا بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں تو دقت ہوتی ہے ڈسٹرب ہوتے ہیں کیونکہ بہر ایک تو مسجد کا برآمدہ نہیں اگر یہ ہوتا نا چلو بچے ادھر بیٹھ جائے وہ اندر پڑھ لیتے وہ بھی نہیں ہوتا اور ہماری تھی وہ سامنے جو ہے نا ہم نے بنایا تھا وہ حالیہ بارشوں میں نا
وہ جو ہے نا اس کی چھت گر گئی ہم نے ویسے جنو بنایا تھا ایسے عارضی طور پر اب اس کی چھت کے لیے اشد ضرورت ہے اس کا ابھی جو ہے ہمیں اس کی ضرورت ہے ایک صوفے کی اگر اس کی چھت ڈل جائے تو الحمدللہ کافی اچھا ہو جائے گا بچے یہیں پر پڑھیں گے کھلی جگہ ہے تو مسجد میں لے بھی آسانی ہو جائے گی نمازی تو نمازی کے لیے بھی آسانی ہوگی انشاءاللہ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب بھی خیال رکھیں اور اپنی فیملی کا بھی ہمیں دیجیے اجازت اللہ حافظ جزاک